حضرت علی علیہ السلام سے کسی نے پوچھا، یا علی علیہ السلام، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مصیبتیں زیادہ تھیں یا آپ علیہ السلام کی؟ تو مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، میری. پوچھنے والے نے دوبارہ پوچھا، مولا وہ کیسے؟ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو بھی لڑا وہ کافر بن کے لڑا، اور مجھ سے جو بھی لڑا وہ منافق بن کے لڑا.